اور یہ صاحب ہیں یہ سوال کر رہے ہیں کہ ام سبیان کیا ہوتا ہے، ام سبیان یہ کیا ہوتا ہے؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ یہ ام سبیان اصل میں ایک بلا ہے، اور حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں جب وہ نکلی تو حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام بھی دیکھ کر حیران ہو گئے، اتنی خطرناک اور خوفناک وہ بلا کہ جو اس وقت کے جو جنات تھے ان پر بھی دہشت طاری ہو گئی، ایسی خطرناک ام سبیان ہے۔ عام طور پہ یہ چھوٹے بچوں کو جو ہرٹ کرتی ہے، چھوٹے بچے دودھ نہیں پی رہے ہیں وہ ام سبیان لگ گیا، یا پیدائش کے وقت اس نے زچہ بچوں کو ہرٹ کر دیا تو وہ اس زچہ بچہ پر اس کے اثرات ہو گئے ہیں، تو یہ ام سبیان۔ اسی طرح بڑوں پر بھی اثر انداز ہو جاتی ہے، بعض بڑوں پر اٹیک ہو جائے تو وہ بڑے بھی جو خلل ہو جاتا ہے، ان کے دماغ خلل ہے، زندگی کی اس کی ساری چیزیں اس کے درم برم ہو جاتی ہیں، تو یہ ام سبیان ایک شیطانی جناتی چیز ہے، بہت خطرناک قسم کی بلا ہے۔ علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی جو کتاب کے اندر اس کی پوری کیفیت لکھی ہے کہ کس شکل و صورت کی وہ خطرناک بلا تھی۔ یہ وہ ام سبیان عام طور پہ بچوں پہ یہ اٹیک کرتی ہے، تو اس لیے جو ہے یہ اس لیے بچوں کو یہ تکلیف پہنچاتی ہے۔